محبوب ربانی قطب سبحانی شہباز لبنانی حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ سندس محبت اس میں جمع سبن والیوں نے ایک احوال مرید ہو تہی تمام نیکو کارن امند سماس کرن والے نیک احوال نیکو کارن نام ناچن سن افکار سن آواز واتان تمن تو تہی سیرنی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جزاکم اللہ تعالی و احسن الجزا فی الدارین فی الدنیا والآخر الحمدللہ علیہ الحال اللہ رب العزت اس پر حد و ثنا کہ سبب ایک شرف ملاقات بے حد بے شمار درود و سلام علیہم فضل و برکات تو ہی سیر نہیں طرف تمہیں ناچن سے طرف حضرت سروری کائنات فخر موجبات شفیع المذنبین حضرت رسول نازنین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یمس بائی عزت باوقار شان ولس عظمت ولس پیغمبر امتی امتی آسمان شاہ دعوا حاصل اللہ تعالی کریم پنس بارگاہ سگا یہ سون نبی سن امتی آسمان قبول کریم رب اس کر شفاعت نبی نصیب رضا نبی نصیب دیدار نبی نصیب بکر بے آئی کریم تلاوت آز شماہی محرم لاسٹ جمعہ آز ستو محرم تو ستو شاید سپٹمبر تمکین میں بے آئی کریم اللہ فرمان بلا تقولو لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات چونکہ دین اسلام کس کچھ موضوع حق انیس آند کردت کی نہکوس آند لبیت نہکوس اینڈ لیند البیت تو بوزان چھو جائے کیا اس سوا پر موضوع اینڈس سشاسن تمسین علم مطابق اینڈ نہکی اسلام کستت وزن تم مطابق اینڈ اسلام کسی موضوع تو لہذا ماہی محرم محرم خرجمہ حسنی کے حسادت نیمی بی آئی کریمہ یس مز اللہ شفرمون یم رب سن روایت مز گسن رب سن رضا خد شہید تم نسچن میت کی تم نسچن مرد کی ولیکن لا تشعرون تم چھ زن مگر توشن تم زندگی شعور کی تو ہے کہ وشت یم کی یس رب سن رضا خد شباش رضا خدر ایم سین زندگی ہوں تیش شعور کی مگر یہ جو سیر نی نبیان ہی نبوت نبی سین نبوت کو تقسیم بے تو وشو اس کمیس نبی سین امتی یس ابراہیم علیہ السلام نبوت میلے موسیٰ علیہ السلام نبوت میلے ستبروک شو سین سی نبی سو ستبروک شو سین سی نبی سو یس عیسیٰ علیہ السلام نبوت میلے سین سی نبی سو ستبروک اللہ تعالیٰ فرمو توجہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ حالانکہ آو شاہ صاحب موضوع دہیم ریا ون ساس تو بات اندر کی جب امیک بیک گراؤنڈ ہر کنی مادام پریکٹیکل چھو محمد عربی یہ جو ظاہر مادام پریکٹیکل چھو محمد تا چھو بیدنی ماں میدان ہے محمد پریکٹیکل ونن والن والن بوزن والن بوزن چھنا تک سو چھا الگ الگ انس رات مگر شن دو جمع تو مطلب کو دو چھا اپ یہ تم پنن فال دیکھیں شاپ تا اوپر یہ چھ رات مگر پنن فال نہ کہ اپ تا شن کھسا گویا اش تاگ میں قران مس کا موضوع چار ہوتا ہے مطلب گور قران اس میں چھی تو وش علماء لکھن
سمندرس منچ اللہ تعالی لال جواہرات مگر یم تگن سارنی حاصل کریں گے یم تگن تنسی سمندر مز گاڑی سمندر اس تگن ڈنگ وائی یمس نو سمندر اس ڈنگ لگ وائی کی تگن مطلب بول سمندر اس چھی امس پے یم کا اعتراف کروں بوشت چھانٹ والے وایو مز گویا قران مقدس اس مز ہر کنی چیز جواب اسلامی دین اسلام اس مز ہر کنی چیز جواب ہر کنی سوال جواب علم شان اگر علم اعتراف بارس میں پتہ پتہ جواب دن کوشش کر یہ گئی زیادہ لہٰذا دین اسلام اس موضوع پہ ولس ہوڈ آپ اصل شان علم شان امی اسلام غیرو مسائل غیر مذہبو ہوچ علم ہر کن مدان مرکز تو پریکٹیکل بنو خدا محمد عربی شیخ عبداللہ موجود علی فرمان اوزن ونان نبی چھو یت ہیو یہ یت کا جانو اوزن ونان نبی چھو یت ہیو یہ یت کا جانو آگو نبی اس تعریف کریں فلانی ہیو یہ فلانی چھو لفظی نبی سنس مسابت اسمت نبی سنس موازن کرنے اسمت چھو دوئی مئی گیا مشکت ونان نبی چھو فلانی چھو لہذا ونو یتی لا یمکن السناو کما کان حکم مگر گلاب اللہ تعالی صداقت عطا کر یہ درائی سانس نبی سنگے دربار دیو میرے جواب میان عزیزو یس وے صالحین صالحیت اللہ تعالی نے بگرو ان پریکٹیکل دیگس بن محمد عربی تیلے ہے کہ نبی امت اس کو زور بنا یہ گڑ پان پر زور
لہذا میانو عزیزو جوانو بزرگو اگر ترنوینی شخصن ترنوینی گروپن ونی پن پن صفت بگراون مگر یم ترنوی صفت گسن آسن گوڑ موجود در ذات حضرت محمدی مگر مے گو سوال مے دو خدایا یل حسین بنو تھن شہید سردار گوڑ گسنا یہ نبی پان گوڑ شہید گسن ہمو تریو میدانو مطابق گسنا گوڑ پان شہید گسن اب جا کے میں اس پہلے والے حدیث پر آتا ہوں جس میں گڈ نشما تلاوت کو الحسن والا حسین سید الشباب لاہل الجنۃ حسن تو حسین اہل جنت یتنی کی یم جنت اس گسن کہ من جنت یم چھو حسن حسین سردار اور حسین کیا چھو حسین منی وانا من اللہ حسین جسو بوت بشزو میرے اویس نے پتھر اٹھا کر اپنا دندان مبارک شہید کر دیا یہ میانو جوانو سون محبت کرن گئی کتھا سون گئی دب ہوئی کرن تو توج پام پام سون گو دب ہوئی کرن تو توج گرس سائز اویس کونی تلن آخا کر یتام اویس مطلبن گئی ترہ وے دان پھڑ رہے دپن یل نے اس نبی اس دان نکت اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اسی خدا نے محمد اللہ یوسمک من الناس بغیر اس پانی تمام لوکن نش محافظت یا رسول اللہ بج میں سے ایزا واد نام ال خدا نے واد کر تیر کیا چ لئی چ دندان مبارک تقدیر اور نبی جواب دیوان اگر نہ ظاہری شہادت پہلو برابر گئے سی ہے یل حسین شہید گئے سی تمس ما دپان اس شہادت اس کا چی پر نکل نکل مگر یہ شہادت اور نسب محمد حسن
نصف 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 یلی نصف نصف علاوہ یہ بنی اخ محمد بس لاسٹس کن کر بات موضوعس کن رخصت مین نبین ون نصف محمد چھ حسن نصف محمد چھ حسین یلی یم دنوی شہید گسن یلی یم دنوی شہادت گل درجس واتناون ین تل گشت آیت پریکٹیکل من النبینا وصدیقینا وشہداء وصالحین نبی دتن نوت پانوس گڑ نبی صدیقن دتن صداقت گڑوس پان پیزور صالحین دتن صالحیت گڑوس پان صالحینو من مگر شہ شہیدن شہی شہادت دین تاج نبی گڑ گس پان شہید آسن دون بس بس نیوس خدایر کرمت باد بد گس ہاو شہید نت مگر خدایم دت باد نبی ژ ہیکن دنیا کا شر شہید کریت سچن کوس من ضرورت طاقت کی چھ کی کا شہید کریت کلی ناس مجاہد مان اس نبی شہید کر اس نبی شہید نبی کیا بنیا گویا شخص گھس دنیا مجھے ماج زن سنس نبی نبی شہید مگر یہ چون شان یہ چون ٹھہ ہیکن دنیا کا شخص ایزا واتنت کی مگر آئے کریم ثور پہلو مرشی گھس سنوئی برابر تیلی پی نا آئے مار پریکٹیکل کہین دس شہید گھو نا پریکٹیکل تر آوا یہ مکمل ہوا کیسے رب سنگ رضا خطر شہید مرد یہ اللہ کی رضا کے خاطر ڈٹ کر مقابلہ کرتے یہ مٹنے کے لیے آتے ہیں چکنے کے لیے نہیں آتے انہوں نے کہا ونڈا ونڈا وش فلے فلے شہید کرو نہیں کرو خاص تو مقلو ٹنڈے یہ مارون تو مقلو یہ کھوچ مارنس یہ یہ مارنس کھوچ سان یہ کہ نیر ہندل مار یہ رب سنگ رضا خاطر شہید مجاہد چھ نیرا یہ چھ مارنس کھوچ سان کہ اس کا مقصد ہی مرنا ہوتا اس کا مقصد ہی شہادت ہوتا ہے اس کی مراد ہی شہادت ہوتی ہے یہ ڈر کیسے جائے گا پر محضر رسول خدا صبح بندس درمیان دیدارس درمیان ساس پرس ونو بڑی خدا صبح بندس درمیان نزدیکی حاصل اگر کر ساس پرد تائی کر مگر تم مگر اگر دنیا مگر یہ رب سنگ رضا خطر رب سنگ شہادت خون چھ پتھر ترا دوائی ساس ہٹا پن دیدار مگر مین نبی فرمو یس شہید شہید گھنس لذت لگان یس شہید شہید گھنس مزہ لگان چاشنی لگان میانو جوانو یل یہ شہید دنیا مزان یلس اللہ تعالیٰ دیدار پن ادا کران دپان چھ خدائے بہ سوزتم بی دنیا بہ گھو بی شہید پت سوزتم بی دنیا پت کردم بی شہید پت گھو بی دنیا پت گھس گھن بی شہید ہتا شہید ذکو گوی ث کیا چھ بی یسن دنیا گھن چیا ایشی عشرت کرن چیا عیالت سی زندگی گزارن تما دپان نا مے دنیا واپس گھن مقصد بہ گھو آئی شہید کیا گوئی کیا گھت بی واپس دی بی شہید آئی رب یت چانہ رضا خطر شہادت خون تراس مزہ یت دنیاوی زندگی مزہ حاصل لہذا شہید جب گھر سے نکلتا ہے تو مرنے کے لیے ہی نکلتا ہے رب فرمان فلا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات یہ نکلتی ہے شہید کے لیے ڈر کیوں جاتے ہو زبانی
اللہ تعالیٰ کرن اس پنس مرادس مس کامیاب مگر میانو جوانو رب فرمو ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله رب سن رضا خاطر شیر گسن مردی نہیں رہتے زندہ رہتے تو وہی فرمو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو اکثر علیہ الصلوۃ یوم الجمعہ یل میانی امت یول جمعہ اس واتن جمعہ دوہ اس واتن جمعہ شب اس واتن تات رات اس من تو دو دوس من اس او پنس نبی اس پر بارن زیاد درو یشن سوری ہون ہری ہسی یشن نبی ان کمر اس کمر فدی اس ونی اس ونی کیا اخ صحابی یشن نبی ان دہن صحابہ من زور مت کیا دہ صحابی چھ گوا یشن نبی فرمون مسجد نبی اس من حدیث صحابہ رواز بران بران یت سوری جمع شت کوٹے موٹے موٹے دوران تبلیغ فرمون نبی اکثر علیہ الصلاۃ می یوم الجمعہ میانو صحابی الجمعہ شواتن گڑے جو زیاد گئی وہی کتھا گایا نبی پانس صحابی نیرن بعد نماز خدای سوال مگر چان تو میانے خاطر تو صحابی نظرائے تم نے سٹاج نبی بلائی لگئی کلام سوار یا بجا فرمود مگر یہ دنیا مز نیرف تم پتیا اگر اوش ونہ ہوا آز ہے نبی آز ہم دنیا ہم بزوہر موجود اوش پر وہی حل درود شہابین تو جواب دو مدو جس آج کل محس مز کرک سے سوا چانی خبر چھنا چونی خدا ان خلیتی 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 موجود اوش تھا وہ چون سوال نبی اس کریے تو اس اینی بھی یعنی دنیا ہم بزوہر پرد کرک پرد پر وہی درود اسم سوال نبی ان فرمایا مگر سوال کیا سوال شو میں پیٹھ ہے جو جمعہ دو پر زیاد سوال کر صحابہ چاہیے انتقال کرنے پتہ کیا ہے پروا دور چاہیے انتقال کرنے پتہ وجہ کیا ہے نبی ہاں یا اتنا زی جواب دونوں اتنا الفاظ میں صدا جواب یا ونس نبی نام میں انتقال پتہ پر جو نہ ونس نام میں انتقال پتہ مگر میں ونی نبی نہ ون پریو نہ ون نہ پریو سوال کیا ہے اے نبی چاہیے انتقال کرنے پتہ پروا چکر ضرور ون گش نبی ون ہاں یا مگر نہ وہ نبی ہاں یا نہ دبنس میانی صحابی میانی یار میانی جوان میانی دوست اصل سوال کر ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء اے صحابی چکر سوال چانی انتقال کرن پتہ پرواز پیڑ درود مگر نبی جی جواب دیوان اے میانی صحابی روی زمین اس گڑ کر اللہ تعالی نبی ان ہن جسم کھین حرام سوال کیا سوال کیا چانی انتقال کرن پتہ پرواز پیڑ یوس نبی جواب جی سوال سوال انا سوال چھ چانی انتقال کرن پتہ پروا درو اچ چھ جواب ہاں یا نا نبی چھ فرمون نبین ہن جسم چھ روی زمین خداین کرم حرام یہ نہیں چھ سوال جواب خبر تو شایو کنے یہ نہیں چھ سوال جواب مگر نبی نے جواب وہ ذہن کی تو صحابہ اعتقاد کی تو صحابہ یا جماعت اس کی اعتقاد ہوت نبی دبن زرا سوچ صحابہ اس اجے قسم امت زال سرا اگر ونس ہاں یا نہ ون پتہ چھ ام پتہ بیاکھ جواب ون اوش تھا وہ تیوت جواب ون قیام دستان گسن اعتراضی ختم امس نس درود پرنس گیو یہ جواب اوش تھی مگر اوش دبوس خداین چھ کرمی نبین ہن جسم حرام پتہ ما لاگن ڈسکس کرن مسا وہ روح بوز بوز پتہ ما لاگن زمانہ سو ڈسکس کرن نبی سن روح سو درود بوز اوش دبوس تو روحانی جواب دی اوش دبوس زمین اس پتہ نبی سن جسم کی حرام اجساد جسم کی جمع اجساد الانبیاء انبیاء کرام نے جسم بوون نبی نے میون جسم دبن یم میں بوون چھ نبی تم تے ہن تے یہ نہ تو سی نبی سن شان بول اعلی بول بردا بول بالا بول نہیں نہیں میرے ہی نبی کی بات نہیں ہے ایو صحابہ یم پاس ہن تے نبی میں بون گئی کیوں تے جسم کی اکھتر جوے زمین اس پہ چے کہ ہوجے ون انتقال کرن پر پروا ضرور کی نہ یو سمے ونی کا نبی سے کا کا بدلے تا کا نشے کوئی ٹائم ختم ہزاروں فلسفیوں کی چنا چنی بدلی ہزاروں فلسفیوں کی چنا چنی بدلی
نبی کی بات نہ بدلتی ہے نہ بدلی یس نبی کلام کران یہ کن وقت خاطر محدود آسان قیامت کے آنے والے نسلوں تک یہ بات رہی جاتے ہیں میانے نبی مے کرے سوال مے دپے ہر کن مودان مگر اس شہادت پہلو برابر کرن ات پریکٹیکل برابر گھن دن مے ون گئی نصف محمد حسن نصف محمد حسین اخ پریکٹیکل روز اس باقی اخ مودان روز اس باقی بہ مار ہو ات مودانس مز باز مگر خدائن وعدہ کورمت ہن دنیا لوگ شہید کرت گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ون گھر میان بدل حسن تو حسین شہید مشنا گوڑے ورمت نصف حسن حسن نصف حسین نصف نصف گو یل حسن حسین شہادت پراوی یل حسن حسین شہید گچ نصف نصف دیوجو یل حسن حسین شہید گچو دیوجو نصف نصف رلایت گو یہ اخ محمد شہید می دوب تاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسین سن شہید گسن گو چونی شہید حسن سن شہید گسن گو دل شہید چونی گسن دبن بس بس سن ونی مادان مستقبل مارن ترین من مار با پانی جس مز ماری حسن تو حسین حسن حسین شہادت دیں گے تو جان لینا آپ کے نبی نے بھی شہادت دے دی من النبینا والصدیقینا والشہدائی والصالحین مشن الہار گیری اور حسن حسین نبی برابر اصل روحانی مادان اتنا بدنی مادان انہار اس رہی تھی سکر میں گوڑنے کی جمال انہار چھو مگر اس مادان مور حسن حسین دراصل شہادت پہلو پر شروع نبی پن سہ برابر کر بزری امام حسن بزری امام یل دنوائی ایک اور شہید اللہ تعالیٰ سے آیت اس ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات یلی رب سن رضا قدیم شہادت خون تراؤنو یمن نا ایجو نا مرد وانن کیا مگر یا جو تونزن چشمن پرد یمن یہ زندگی چھ برابر وچھ دھاکا ربن چھ بڑی جواب مولانا روم کیوں میا پنور روم شہر روم سن جناز روم کھڑا جناب امام صوبی بروٹ گھومت سبز کیا پرنانے خاطر امام صوبی پتہ سب کر سا سی مکمل دپن یم زمان جدید یم زمان مفسر صفس مے وات جناز پرن علامہ تھی پہ جناز مولانا چھ مانا کہ الگرز تو مولانا آگے آگے جناز پڑھانے لگے جناز کے کال کس کال لگا جناز پانچ منٹ چلے چلے اللہ اکبر کر مولانا گنٹ واد سلام خبر مگر جناز دپو جناز پہ قرآن مجید تفسیر لوگن کر ودہ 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 شرح واوس پہ لگ مولانا بہ گن شرح یہ پہ جناز مگر لکھ ون مولانا جناز یل گنٹ جور گئی مولانا سلام رکو سوال دماغ جناز پھر جناز لگان تری منٹ ثور منٹ پانچ منٹ مم تہ سارے تہ جسم سارے
اگر دل تہن من کب کب تہ دل کرتا تہ شعور کرتا مے نا پیو نا اپنی جناز تو فرما ٹکی زانو شہید مگر اللہ تعالیٰ توفیق اللہ تعالیٰ لطف سمجھ عمل کرنا توفیق اللہ تعالیٰ امیدوار پنس فضلس برکتس قرآنس امیدوار تو روز مطمئن ان شاء اللہ الرحمن ہمیشہ مومن مسلمان کامیاب روز کمی سانس قومس مجھے رب اور فرمان والا اے مومنو ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين سورة توبہ اللہ تعالیٰ فرمان تھی غالب تھی گھو کامیاب مگر شرط اگر تھی مومن شباش اگر تھی اگر اکس انسان مارن کیا حق مارن کیا قرآن پڑھ تفسیر پڑھ احادیث پڑھ اگر مارن کیا ربن کت من لاتا شور موت کیا اہن ثم مقبرس منس بران نوان میت میت اگر سہ مومت اگر تم سوری دوشت گوت پکلمت کیا پکنا نر تنگ تل جسم خبر روشن وہ کون سی چیز ہے بہترین کر پن پان پہچان کرنے کوشش پن پان پہچان خدا سوت مجھے مقصود اللہ تعالیٰ کرنے پنس مجلس مجھے اللہ تعالیٰ بنے مومن مسلمان اللہ تعالیٰ بنے پرہیزگار مسلمان کریم ربا ارادات مقاصدات یہ خیات بالخصوص اللہ تعالیٰ بوجھ اللہ تعالیٰ کریم سون ون سون بوز سون امین کرن پنس بارگاہ وقت اقدار متل خاموشی غلط تہ ڈبیٹن پہ خاموش مگر یم آنکار مقصد سانہ خطر رزر یہ لبین دس تربیت سانہ آنکار مقصد یہ سانہ خطر سانہ آنکار مقصد یہ نبی سن تربیت ہم نہ شور شرابہ چاہتے ہیں نہ خون خرابہ نبی سن فرما اسلام سان اسلام حکم برابر تم دہشت گردی دہشت گردی فلن ملک دہشت گردی پھیلان فلن ملک دہشت اسلام دہشت پسند مذہب اسلام دہشت پسندانہ مذہب نہیں ہے نہ دہشت گردی کرنے کا اعلان اور حکم دے رہا ہے اسلام میں دہشت گردی ہے ہی نہیں تو پھیلے گا کیا اسلام میں دہشت گردی کی کوئی وجود ہی نہیں ہے کوئی جگہ ہی نہیں ہے اسلام دہشت گردی کرنے کا قطعی طور سے اجازت نہیں دے رہا یہ تو دہشت گردی ونان چھو تو پنن حقوق مانگا اج دیو پنن حقوق اس تلن لڑائی اللہ تعالی کرن تو کہ عقل عطا اج تک اللہ تعالی شعور عطا اور جو امن امان اللہ تعالی تھائے ضرور دور امن امان کریم رب اس کر امن امان یتا او چھ سلامتی اسلام مانن وول اس کر سلامتی یتا او چھ امن دین مانن وول اس کر امن امان عطا او چھ چونس نبی سن فالوورز چونس نبی سن پد پد پکن وول اس کر در امن امان یتا اس تا کر امن امان عیال امن امان یہ پر پکو تو پر کر سلامتی یتا کریم رب عزت زندگی کر عطا کریم رب ایمان زندگی کر عطا کریم رب ایمان کو موت کر عطا عزت کو موت کر عطا صلی اللہ علیہ وسلم
نبی چار کر ازلا اچار اللہ دستگی رہ صلی اللہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین. سوری میں سجدہ پڑھ اللهم صل علی سیدنا محمد و بارک بسم اللہ الرحمن الحمدللہ اياك نعبد واياك نستعين صراط الذين انعمت عليهم بسم الله الرحمن قل هو الله احد الله الصمد قل هو كفوا احد بسم الله الرحمن قل هو الله احد الله الصمد لم يلد بسم الله الرحمن قل هو الله احد الله الصمد اللهم صل على سيدنا محمد دعا کرنا برونٹ شمہ حمد امین دار عبد غلام محیدین دار صاحب پانچ ستروں کے سلم جنیاز ملاز دعائی مغفرت خدر بیش غلام محیدین صوفی حقیق سلم دعائی مغفرت خدر بیش اتائی مزید شریف خدر اخ اخ دانی فی فرد مقرد قرد اوقاف کمیٹی تو لہذا آخر دخن سہلی تعاون دین اتبار پر جتنوں چھو پاس پر انشاءاللہ حرام یہ شتائی بلزار احمد صوفی انجے کشمن جمع کرو بلزار احمد صوفی اور بیشو یس نیس لکھنا علیہ عبدالرحمن شیخ جن سبزی کرانی شیخ جمعن احتی جمعن احتی جمعن عبدالرحمن سبزی شبنا پر بیٹی امیس ایک لکھنا علیہ بلزار احمد صوفی صوفی یس کشت لکھنا کرنے پر دعوت رکھتا جمع ایک اس بازر شاید اختر فی فرد چو آخت رکھنا پر آگے اس نے بلرے ہوتا ہے کہ کریں گے جیمی اور خطر تک جیمی شیمی ہوئی شیمی ہوئی شیمی ہوئی شیمی ہوئی شیمی ہوئی شیمی ہوئی زندہ آسن تین پتہ اس میں ہوئی شیمی ہوئی شیمی ہوئی انشاءاللہ ہو رہا وہ اس منان مگر میانی ہوئی نہیں سیری کو میرے لاغے تب اس میں جلدی جلدی لہذا اگر تو جلدی کریو رشتی تو کریو اس دمائی اس انشاءاللہ ہو رہا زینت سانی سگارہ سٹار آخرت اس زینت ذات زلجلال یستی یہ تعاون کرے تو میری تعاون خدا بن قدوس یستی یہ مدد کرے تو میری مدد خدا چھت رسول خدا لہذا ایم خدا سے الرٹ روزا اسے چھو خدا سے مدد مت یہ چیز ہے زمین دار جن رنگ تو شب نقدی علاوہ جنسی حوال یہ حوال اس پی اس پی جمع مقدس سروش داوود کار ایم حوال مدد کار اد گشت کا ہم گرے پیر کر ایڈریس تو گزارا مسرم عبد الرحمن سے لکھا ہو لاو ادی کرو پر پان درش درش خدا سب اس کو جن ضروری ہاو یہ حال ہے اللہ تعالی دین دین توفیق تم پت کر اللہ تعالی پنس بارگاہ سر قبول لہذا یہ وہ سوال دعا کر مجھے دعائے مغفرت حال حال ہے سیاو سیاو پر جمعہ تین خطوط کے دعائی مغفرت جسے سورہ شفا پر سورہ فاتحہ پر سورہ اخلاص پر اللہ تعالیٰ کے دن سیسی امت اس مغفرت اللہ تعالیٰ کے دن شہدائی کشمیرن مغفرت شہدائی امتن مغفرت شہدائی کربلان مغفرت شہدائی اسلامن مغفرت یم واریدن امواتن مغفرت یم بسنیدن امواتن مغفرت یم حضرندن امواتن مغفرت اللہ تعالیٰ کے دن میانین امواتن دی مغفرت کریم ربی سورہ شفا اس پر اے وسادت کر کل بیمارن شفا گر بیمارن دی شفا حضرندن بیمارن شفا معصوم علیل بیمار شفا جسمانی بیمار شفا روحانی بیمار شفا کریم رب میان بیمار شفا یم وت وت اجتماع دعا کر کریم رب یمن بیمار شفا اس بیمار تہ کر شفا دوید لر بیمار کر شفا کریم رب یل زم تھاو تھاو در امن امان دنیا من کڑ کڑ خلت ایمان کریم محمد تھاو در زبا لا الہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیشمین بیشمین گزارش